قرآن پڑھانے پر چینی مسلمانوں کو قید کی سزا۔ چین کی مسلم دشمنی اب ڈھکی چھپی بات نہیں۔ چینی صوبہ سنکیانگ کے مسلمانوں کے ساتھ روا سلوک تمام دنیا اور مسلمان ممالک کے علم میں ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ کئی مسلم ممالک بھی یوغر مسلمانوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں اس کا ساتھ دے رہے ہیں، جن میں سر فہرست مصر ہے۔ چین نے صوبہ سنکیانگ کے مسلمانوں پر احکامات اسلام و شاعر اسلام پر عمل پیرا ہونے پر پابندی لگا رکھی ہے، اور وہاں کے مسلمانوں کو سخت نگرانی اور تفتیش کے دائرے میں رکھا جاتا ہے۔ حال ہی میں ایک چینی مسلمان کو چینی عدالت سے 2 سال قید کی سزا سنائی گئی، کیونکہ اس نے اسلامی تعلیمات سکھانے کے لیے ایک آن لائن گروپ بنا رکھا تھا۔ ہوانگ شی نامی اس مسلمان کو سنکیانگ میں 2016 میں تب گرفتار کیا گیا جب اس نے وی چیٹ نامی ایک میسیجنگ ایپ پر ایک ڈسکشن گروپ بنایا، جہاں اسلامی احکامات کی تعلیم دی جاتی تھی اور نماز کا طریقہ سکھایا جاتا تھا۔ چائنیز ججمنٹ آن لائن کی سرکاری ویب سائٹ کے مطابق 49 سالہ ہانگ ایک دوسرے وی چیٹ گروپ میں مقدس اسلامی کتاب یعنی قرآن مجید پڑھاتا تھا، اور ہر گروپ میں 100 سے زیادہ لوگ ایڈ تھے۔ ویب سائٹ کے مطابق اس ڈسکشن گروپ کی سرگرمیاں عام مذہبی سرگرمیوں کے خلاف تھیں، اور ہانگ نے انٹرنیٹ کو مذہب سکھانے کے لیے استعمال کیا، جو کہ چینی قانون کے تحت ممنوع ہے۔ ہوانگ شی مسلم اقلیتی برادری سے تعلق رکھتا ہے، جو کہ چین میں موجود 21 ملین مسلمانوں میں سے 10.6 ملین آبادی کے ساتھ دوسری بڑی اقلیت ہے، جبکہ یوغر مسلمان پہلے نمبر پر ہیں۔ ہوئے مسلمانوں کی اکثریت یا تو مسلمان آبادکاروں کی نسل سے ہے، یا پھر چین میں اسلام قبول کرنے والے چینیوں پر مشتمل قوم ہے۔ ہوئے قوم کے لوگ ہان نسل کے لوگوں کے ساتھ کشیدہ تعلقات طویل عرصے سے برداشت کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ہان نسل چین کی 1.7 بلین آبادی کا 90% حصہ ہے، جو کہ غیر مسلم ہے۔ چینی حکام مقامی صوبائی حکومتوں پر مسلسل دباؤ ڈالتے رہتے ہیں کہ چینی مسلمانوں کو ہان چینی تہذیب و ثقافت میں مدغم کیا جائے، کیونکہ ان کے خیال میں اگر ایسا نہ کیا گیا تو چینی مسلمانوں پر عربوں کے اثرات غالب آ جائیں گے، جو کہ چینی حکام کو اپنی ملک کی سالمیت اور شناخت کے لیے خطرہ محسوس ہوتا ہے۔ چینی حکام نے عسکریت پسند اسلام کے پھیلاؤ کے خوف سے ڈرامائی طور پر سنکیانگ کے صوبے کے مسلمانوں کی نگرانی اور پولیس کے گشت میں اضافہ کر دیا ہے، جو کہ ان کے خیال میں وسطی ایشیا کے خطے میں بتدریج سرایت کر رہا ہے۔ چینی حکام کے مطابق مسلمانوں کی اسلامی عبادت کی ادائیگی اور اسلامی شاعر پر کاربند رہنا انہیں عسکریت پسندی کی طرف دھکیلتا ہے، اسی لیے تمام سال مسلمانوں کے مذہبی معاملات میں رکاوٹیں ڈالنے کے علاوہ رمضان المبارک میں مسلمانوں پر خصوصاً روزہ اور تراوی کی ادائیگی کے معاملے میں سختی بڑھا دی جاتی ہے۔ مگر کسی اسلامی ملک کو اس عمل کی مذمت کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، تاکہ ان کے چین سے تجارتی تعلقات خراب نہ ہو جائیں۔ وصال اردو، اندھیری رات میں ایک روشن چراغ۔